اسلام آباد کے رہائشیوں کے لیے خوشخبری، وزیراعظم نے شہری سہولیات کی گھر کی دہلیز پر فراہمی یقینی بنانے کے لیے جدید ایپ کا اجرا کر دیا۔ پاکستان میں کرونا کے 1000 سے زائد مریض، 8 افراد زندگی کی بازی ہار چکے، حفاظتی اقدامات کی نگرانی کے لیے قومی پارلیمانی کمیٹی بنا دی گئی۔ خوف کے باعث فیصلوں سے مشکلات بڑھ جاتی ہیں، کرفیو لگایا تو گھروں میں کھانا پہنچانا پڑے گا، کیا اتنے وسائل ہیں؟ وزیراعظم کہتے ہیں کسی بھی ایسے اقدام سے پہلے تیاری کرنی ہوگی۔ کرونا سے نمٹنے کے لیے وفاقی حکومت کے اقدامات ناکافی، وائرس پھیل گیا تو قابو پانا مشکل ہوگا، وزیراعظم صاحب پالیسیز پر نظر ثانی، سخت فیصلوں کی ضرورت ہے۔ بلاول بھٹو۔ کوٹ ہتھیال اسلام آباد میں تبلیغی جماعت کے مزید 6 اراکین میں کرونا کی تصدیق، انتظامیہ نے 12 کہو کو سیل کر دیا، علاقے کے داخلی اور خارجی راستے بند، بنیادی اشیاء ضروریہ پہنچا دی گئیں۔ اور مسلمان حکومت یا باجماعت نماز جمعہ کا اجتماع منسوخ کر سکتی ہے، بزرگ افراد گھروں میں ہی رہیں، عوام طبی احتیاطی تدابیر سے متعلق مجاز حکام کو احکامات کی پیروی کریں، صدر مملکت کی درخواست پر جامعہ الازہر نے فتویٰ جاری کر دیا۔